بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سنو مولا کا غم سنو، مولا علی کیا کہتے ہیں. سلام عزیز خدا، سلام امید جہاں. سنو مولا کا غم سنو، مولا علی کیا کہتے ہیں. علی ہوں میں جس کی نہ ہوئی پذیرائی، ہائے بے وفا دنیا، ہائے میری تنہائی. دل سوز و شکستہ میں، دل زاروں کے رفتہ میں، چلا تو ایک دیگر خدا لگے دا کہ میں مسافر شب زندہ دوں. جو کی پانچوں میں بھی ہے، بارہ اماموں میں بھی ہے. جو کی پانچوں میں بھی ہے، بارہ اماموں میں بھی ہے. سارے نبیوں کے مددگار کا ماتم کر لو، مومنوں ہے درے کا ماتم کر لو. اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک